अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ हकीम मियाँ मोहम्मद अफजल अल हिजाज दुआ खाना की तरफ से। दोस्तों, आपसे मुख्तलिफ़ अमराज के बारे में रोज़ाना डिस्कशन होती है। हमारा मकसद ये है कि आप लोगों को अमराज से आगाही देना, उनकी ट्रीटमेंट बताना, ताकि आपकी सेहत जो है बेहतरीन रहे। जब हम मुआशरे के अफराद जो हैं वो सेहतमंद रहेंगे तो हमारा मुआशरा सेहतमंद होगा, हमारे बच्चे सेहतमंद होंगे और हम एक सेहतमंद कौम बनकर उभरेंगे। तो इस हवाले से आज मैं कुछ इस तरह की बातें आपको बताना चाहता हूँ कि अक्सर लोग असाबी कमज़ोरी है जी, पट्ठों की कमज़ोरी है, कंधे दर्द करते हैं, घुटने दर्द करते हैं, नींद डिस्टर्ब है, नींद की गोलियां बेचारे खाते हैं, और इसी तरह अज़दवाजी ज़िंदगी साथ साथ मुतासर हो रही है। तो आपको थोड़ी सी इसके बारे में आगाही देना चाहता हूँ। मेरी बातों को ज़रा अच्छे तरीके से और गौर से तवज्जो से सुनने की कोशिश करें। आज की मेरी बातें हुक्मा हज़रात के लिए भी होंगी और डॉक्टर हज़रात के लिए भी होंगी, जो तिब से लोग रिलेटेड हैं उनके लिए भी होंगी। शायद कुछ लोग मेरी बातों से इत्तेफाक ना करें, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ कि ज़्यादा लोग जो मेरी बातों से ज़रूर इत्तेफाक करेंगे। बताना आपको ये चाहता हूँ कि इंसान कोई चीज़ भी खाता है, ग़िज़ा खाता है तब, कोई दवाई खाता है तब, पानी पीता है, मशरूब पीता है, कोई चीज़ भी, फ्रूट खाता है, ड्राई फ्रूट खाता है, कोई भी एनी चीज़ खाता है, तो वो कहाँ जाती है? हमारे स्टमक के अंदर। हमारा स्टमक जो है उसको हज़म करता है। हज़म करने के अंदर भी मुआवन होती हैं कुछ चीज़ें। स्टमक के भी 4 हज़म होते हैं, जिस तरह के इंसानी बॉडी के अंदर 4 मेजर उज़्वे रईस हैं। तो हमारा लीवर जो है वो सफरा जो है बड़ी आंत पे डिलीवर करता है, तो हमारा हज़म का निज़ाम चलता है। थोड़ा सा आपको दौरान खून बताना चाहता हूँ। इसे सही बताने का मकसद ये है कि आपको मेरी बातों से समझ आ जाए, आप ख़ुद भी अपना इलाज कर सकते हो। छोटी छोटी चीज़ों से अवॉइड कर जाओगे और छोटी छोटी चीज़ों के आप किचन में भी अपना इलाज कर सकते हो, छोटी छोटी चीज़ें खाने की वजह से भी। ये नहीं होता कि ज़रूरी है कि बड़े बड़े मरकबात ही इस्तेमाल किए जाए। बड़े मरकबात उस वक़्त इस्तेमाल किए जाते हैं जब इंसान जो है बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो चुका होता है। तो 4 किस्म के हाज़म हैं। जब मैदा, मुख्तसर आपको थोड़ा सा बताता हूँ कि मैदा जब हमारी ग़िज़ा को हज़म करता है तो जो जोहर होता है ना, उसको हमारी तिली जो है, जिसको स्प्लीन बोलते हैं, जिसको तहाल बोलते हैं, वो हमारी तिली जो है उस जोहर को सक करती है, रिसीव करती है। और ये तिली भी जो है इसके अंदर भी 4 चीज़ें पाई गई हैं, तब ये तिली का वजूद कायम हुआ है। आग, मिट्टी, हवा, पानी। और ये तिली जो है ये अपनी ग़िज़ा रखती है, जो अपने अंदर सर्दी रखती है, सुदा का मकाम है। हुक्मा हज़रात के लिए ये लफ्ज़ है कि ये मिट्टी से बनी है,
खलकल इंसान मिन सलसाल कल फख्खार व खलकल जान मिन मारिज मिन नार। अल्लाह ने फरमाया, इंसान मैंने तुझे खनकती हुई मिट्टी से पैदा किया है और जन्नात को मैंने आग से पैदा किया है। जिस मिट्टी से इंसान की पैदाइश हुई है वो मिट्टी का मकाम कौन सा है? वो तिली है, जिसके अंदर सर्दी पाई जाती है, ठंडक पाई जाती है, जिसके अंदर ठंडक का गलबा होता है। इसके अंदर तीन चीज़ें दूसरी भी मौजूद होती हैं। कौन सी? बलगम, री और सफरा। अगर वो नहीं होगा तो अकेली मिट्टी जो है वो अपना वजूद बरकरार नहीं रख सकती। पूरी कायनात के अंदर कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो चार चीज़ों के बगैर अपना वजूद बरकरार रख सकती हो। उसके अंदर चार चीज़ें ज़रूर पाई जाएंगी। किसी धात को लेकर देख लो, किसी भी मरकब को लेकर देख लो, जितने भी धातें पैदा हो रही हैं उनके अंदर भी ये चीज़ें पाई जाती हैं। समझने की बात है सिर्फ। तो ये जो अपनी खुराक रखती है, ये फिर अपनी खुराक रख के दिल को डिलीवर करती है, और दिल जो है वह अपनी खुराक रखता है, यानी री, हवा, कार्बन, ये दिल की खुराक है। ऑक्सीजन, गैस, ये दिल की खुराक है। तो ये दिल से जब अपनी खुराक रखता है तो फिर वो अपने लीवर को डिलीवर करता है खुराक। दिल जो है हमारा री से, हवा से चलता है। दिल के अंदर सुदा नहीं पाया जाता, दिल के अंदर सर्दी नहीं पाई जाती। दिल जो है सर्दी का मकाम नहीं है। अब भाइयों, दिल जो अगर सर्दी का मकाम होगा तो दिल तो चलना ही बंद हो जाएगा। जिन लोगों की वेन्स बंद होती हैं, जब वेन्स बंद होती हैं उस वक्त सर्दी का मकाम बनता है, तो वेन्स बंद होती हैं उस वक्त दिल के अंदर सर्दी आती है। कोलेस्ट्रोल की मिली तहमें आती हैं जो सर्द तर अपने अंदर या सर्द खुश्क अपने अंदर मजाज रखती हैं, तो वो दिल के अंदर जमती हैं लेसदार किस्म की, तब दिल की शरियानें बंद होती हैं। तो जब दिल के अंदर ही खुद ही लेस पाई गई तो दिल कैसे चलेगा? दिल नहीं चल सकता। इसी तरह जिगर है हमारा, जिगर के अंदर हीट पाई जाती है, सफरा पाया जाता है, और इसके साथ दूसरी भी तीन चीज़ें हैं। बलगम है, री है और सर्दी है। तो जिगर जो है अपनी खुराक रख कर फिर आप दूसरी जो खुराक है वो दिमाग को डिलीवर करता है, जिसके अंदर पानी पाया जाता है, जो बलगम का मकाम है। पानी का मकाम अल्लाह ताला ने इंसान की बॉडी के भी ऊपर रखा हुआ है। इसी तरह पूरी कायनात में भी जितना पानी पाया जाता है उसकी सतह जो है, सतह ज़मीन से ऊपर है। ये मेरे रब का कानून है। देखो इंसान, छोटी सी बात करने लगा हूँ यहाँ, कि इंसान जो है अपने आप को क्या समझता है? अगर अल्लाह ताला की ज़ात सिर्फ एक पानी को आर्डर कर दे तो पानी, भाइयों पानी तो पहले ही सतह ज़मीन से ऊपर चल रहा है। अगर पानी को ही सिर्फ आर्डर कर दे तो ये ज़मीन का छोटा सा जो टुकड़ा है जहाँ दुनिया बस रही है, ये डूब जाएगी। उस रब को मान जाओ, उस रब की इताअत करो जिसने तुझे पैदा किया है। अल्लाह ने फरमाया, मैंने तुझे एक कतरे से यार पैदा किया है, तू क्या समझता है अपने आप को? कुछ लोगों का आखिरत पर भी यकीन नहीं है ना। आ गए हैं दुनिया में, बस मौज मेला किया है, चले जाएंगे, नो प्रॉब्लम। कौन देखेगा, क्या होगा? कुछ नहीं होगा। तो अल्लाह ने फरमाया, जो मैंने जैसे तुझे एक पानी से के कतरे से पैदा किया है, क्या तुझे बाद में पैदा नहीं कर सकता? जब तेरी हड्डियां जो हैं ख़त्म हो जाएंगी, मट्टी के साथ मट्टी हो जाएंगी, तो क्या उसके बाद पैदा नहीं हो सकती? हो सकती है। अल्लाह ने फरमाया, गौर कर, फिक्र कर, तदब्बर कर, ख्याल कर।
تو دماغ جو ہے اپنی خوراک رکھتا ہے تو پھر یہ دوران تلی کو ڈلیور کر دیتا ہے. بھائیو یہ ہمارا دوران خون ہے. خون کس طرح کا ہونا چاہیے؟ خون انسان کا پتلا ہونا چاہیے ایک لیول تک. اس کا لیول جو اس کے اندر تھکنس نہیں ہونی چاہیے. اور خون کے اندر تھکنس تب پیدا ہوتی ہے جب ہم بے اعتدالی کرتے ہیں. کس چیز میں؟ کھانے پینے میں. اللہ نے فرمایا کھاؤ پیو لیکن حد سے زیادہ تجاوز نہ کرو. ہم کھانے پینے کی چیزوں میں بے اعتدالی کرتے ہیں. اتنا فاسٹ فوڈ کھا رہے ہیں، اتنی بیکری یوز کر رہے ہیں، اتنا حلوائی کا سامان یوز کر رہے ہیں، اور اتنی بادی چیزیں جو ہے بہت زیادہ یوز کر رہے ہیں جو ہماری باڈی کے اندر کولیسٹرول کی تہیں بنا دیتی ہے، یورک ایسڈ کی تہیں بنا دیتی ہے، ہمارے خون کے اندر تھکنس پیدا ہو جاتی ہے. تو پھر کیا ہوتا ہے میرے بھائیوں؟ یہ جو میں نے 4 عضو آپ کو گن کے سنائے ہیں، تلی، دل، جگر اور دماغ، یہ انسانی باڈی کے اندر میجر عضو ہیں. انہی کے تحت پوری باڈی کا نظام چلتا ہے. تو جب یہ ڈسٹرب ہوتے ہیں، ان کے اندر جو بیلنس نہیں رہتا، ان بیلنس ہو جاتا ہے. کسی کے اندر مٹی بڑھ گئی، کسی کے اندر خشکی بڑھ گئی، کسی کے اندر بلغم بڑھ گئی، کسی کے اندر جو ہے ہیٹ بڑھ گئی. جب ایسا ان کے اندر کمی بیشی ہوتی ہے تب انسان بیمار ہوتا ہے، ادروائز انسان بیمار نہیں ہوتا. تو ہمیشہ اپنی خوراک کے اندر جو ہے وہ بیلنس لائیں، بے اعتدالی نہ لائیں. اور سب سے بڑی بات جو ہے کہ اپنی لائف کے اندر واک کو ضروری بنائیں، نیسیسری کر لیں. صبح کے وقت اگر واک نہیں کر سکتے تو شام کے وقت بھی کر سکتے ہو، تاکہ آپ کے مسلز جو ہیں وہ حرکت میں رہیں، ان کے اندر ایک لچک رہے، اور ان کے اندر خون کی تھکنس جو ہے وہ نہ بڑھے، کولیسٹرول کی تہیں نہ بنیں. تو آپ کی باڈی کے اندر یہ اعصابی کمزوری، پٹھوں کی کمزوری، ایسا نہیں ہو سکتا. اسی طرح آپ کو میں 3-4 قسم کے کہوے بھی آپ کو بتا سکتا ہوں. جن لوگوں کو اعصابی کمزوری، پٹھوں کی کمزوری ہوتے ہیں، کھچے سے رہتے ہیں، ان کے اندر تناؤ بڑھ جاتا ہے، وہ میرے بھائیو الائچی، دار چینی، لونگ کو چھوٹی چیزوں نہ سمجھو. یہ الائچی، دار چینی کا کہوہ، لونگ کا کہوہ بنا کے پی لو. اس کے اندر 1-2 چمچ شہد کے ڈال لو. نہیں شہد خالص مل رہا تو گڑ ڈال لیں. تو جہاں آپ چائے پیتے ہو اس کہوے کو پینا شروع کر دو، تو آپ کے پٹھوں کے اندر لچک آ جائے گی، آپ کے پٹھوں کا دوران خون چلنا شروع ہو جائے گا، اور آپ کی تھکاوٹ نہیں ہوگی. اسی طرح جن لوگوں کے ہاضمہ کا نظام ٹھیک نہیں ہے، یار چھوٹی چیزیں ہیں، ناردن 1 تولہ لے لو. اسی طرح پیاز کی پودینہ کی 1 گٹھی لے لو، اور پیاز، ٹماٹر کا چھلکا اتار لو، لہسن، ایسے ایک مطلب ہے کہ نا سائز کے لو. تینوں چیزیں، کالی مرچ، ہری مرچ، نمک حسب ضرورت اس میں ڈال لو. یہ چٹنی بنا کے میرے بھائیوں اپنے گھر میں رکھ لو. انسانی باڈی کے اندر بادی کی زیادتی ہو گئی ہے، رطوبات کی زیادتی ہو گئی ہے، سردی کی زیادتی ہو گئی ہے، تو یہ تھوڑی سی چٹنی بنا کے کھانے کے ساتھ شروع کر دو، آپ کا نظام انہضام بہتر ہو جائے گا. تو اسی طرح کچھ لوگوں کی ازدواجی زندگی جو ہے وہ متاثر ہو چکی ہے. وہ متاثر کیوں ہو جاتی ہے؟ وہ متاثر اسی وجہ سے ہوتی ہے جب یہ انسانی باڈی کے اندر ہمارے یہ 4 عضو جو ہیں ان کے اندر ان بیلنس ہوتا ہے، تو تب ازدواجی زندگی متاثر ہوتی ہے. تو اس کو بیلنس کرنے کے لیے ایک بڑی سادہ سی بات آپ کو بتانے لگا ہوں. بہت زیادہ لوگ جانتے ہوں گے اس چیز کو. بہڑ کا، برگد کا درخت آپ نے دیکھا ہوگا، اور کچھ لوگوں سے آپ پوچھیں گے، بڑے بزرگوں سے پوچھیں گے، آپ کو سمجھ آ جائے گی. یار اس کے ریشے ایسے نہیں، مطلب کہ لٹکے ہوتے ہیں، اس کو کہتے ہیں برگد کی داڑھی، بہڑ کی داڑھی. وہ لے آؤ، مفت میں، فری میں مل جاتی ہے.
کہیں سے تلاش کر کے لے آؤ، چھوٹے چھوٹے پیس بنا کے اس کے گھر میں رکھ لو، 1.5-2 کپ پانی کے اندر چٹکی بھر وہ ڈال دیں اور اس کا کہوہ بنائیں، بہترین۔ جب آدھا کپ رہ جائے یا 1 کپ رہ جائے تو چھان کر اس میں شہد ڈال لیں، گڑ ڈال لیں، روزانہ 1 کپ پینا شروع کر دو۔ آپ کو پٹھوں کو طاقت دے گا، کمر درد ٹھیک کرے گا، اعصابی کمزوری کو کور کرے گا، آپ کی ازدواجی زندگی کے لمحات کو بہتر کر دے گا۔ یہ ایک چھوٹی سی بات ہے، کوئی لمبے چوڑے نسخے نہیں بنانے کی ضرورت، لیکن کرنا پڑے گا، محنت ہے، محنت کر کے آپ اس طرح بھی کر سکتے ہیں۔ اسی طرح جن لوگوں کو بلغم کی زیادتی ہو گئی ہے، وہ چھوٹی الائچی، دار چینی، ملٹھی، گل بنفشہ، اناب، لسوڑیاں، برگ، گوزبان، منکا، ایسی خام چیزیں لائیں۔ آپ بنے بنائے جشاندے نہ لائیں، یہ بنے بنائے جشاندے جتنے بیک رہے ہیں یہ سارے کاروبار ہو رہا ہے، تجارت ہو رہی ہے۔ خام چیزیں لائیں پنسار کی دکان سے، اور چٹکی چٹکی آپ یہ چیزیں پانی کے اندر ڈال کر بہترین کہوہ بناؤ، جشاندہ بنا کے اس کے اندر گڑ یا شہد ڈال کے پیو۔ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے فرمایا شہد میں شفا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا قول ہے، ہر کڑوی چیز میں شفا ہے سوائے زہر کے، ہر میٹھی چیز میں بیماری ہے سوائے شہد کے، اور شہد میں شفا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ نے فرمایا ہے۔ تو آپ کی جو زبان اطہر سے بات نکلی ہو وہ الحمدللہ الحمدللہ ہر صورت میں وہ درست ہے، ٹھیک ہے، کسی بھی لحاظ سے، کسی بھی زاویے سے دیکھیں وہ ٹھیک ہی ٹھیک ہے، تو وہ ڈال کے استعمال کریں، آپ کے نزلہ، زکام، کھانسی، گلے کی خراش یہ ٹھیک ہو سکتی ہے۔ تو سب سے بڑی بات یہی ہے کہ اپنی خوراک کا اندر بیلنس کریں۔ جو ناقص غذائیں معاشرے کے اندر کھا رہے ہیں اور اپنے بچوں کو کھلا رہے ہو، اپنی آنے والی نسل کو خراب کر رہے ہو، جو بچے پاپڑ، سلانٹی، املی، نمکو، چورن، اس طرح کی لیز جو لے لے کے کھا رہے ہیں، ان بچوں کی دیکھ لو، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، 8-8 10-10 سال کے بچے ہیں، کیا ہو رہا ہے جی؟ اس کی نظر کی کمزوری ہو گئی ہے، کیا ہو گیا؟ اس کو شوگر ہو گئی ہے، کیا ہو گیا؟ اس کے تو بال سفید ہو رہے ہیں، اور ایسے چل رہے ہیں جیسے پتہ نہیں کوئی ایسے چھوٹی سی ایک روح جا رہی ہے، کوئی ان کے چہرے پر رونق نہیں ہے، کوئی پتہ ہی نہیں چل رہا۔ بچے چھوٹے گلاب کے پھول کلیاں ہوتی ہیں۔ تو جب بچوں کو ہم اس طرح کی غذائیں کھلائیں گے تو ہمارے بچے جو ہیں وہ صحت مند نہیں ہوں گے، ہمارا معاشرہ صحت مند نہیں ہوگا۔ یہ بڑی سی بیماریاں جو ہمارے معاشرے کے اندر لگ چکی ہیں، آنے والی نسل کو ہم نے اور بھی بڑی بیماریاں لگا بیٹھے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق دے اور ان سے محفوظ رکھے۔ جو آج کل ہماری جیبوں میں آ چکا ہے، ہم نے بچوں کی جیبوں میں ڈال دیا ہے۔ تو یہ جو پروگرام ہے وہ نکال کے دیکھ رہے ہیں، دن رات دیکھ رہے ہیں، ایسے بزی ہو چکے ہیں اس موبائل پر، ان ایسی گیموں پر بزی ہو چکے ہیں، ان سے جو ریڈیائی شعاعیں نکلتی ہیں وہ بچوں کی نظر پہ ان کا کیا اثر نہیں پڑے گا؟ بچوں کی نظر پر بھی پڑتا ہے، بڑوں کی نظر پر بھی پڑتا ہے، اور ہم ضرورت سے زیادہ اس کا یوز کرنا ہم نے شروع کر دیا ہے۔ تو ان بیماریوں سے بچنے کی میرے بھائی آپ کوشش کریں۔ آخر میں آپ کو یہ کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ ہم سب بہن بھائیوں کو، تمام ہمارے معاشرے کو اللہ تعالیٰ اپنی حفظ و ایمان میں رکھے۔ ہر قسم کی کوئی بھی میرا بھائی بہن بیمار ہے، اللہ تعالیٰ اس کو اپنی شفائے کاملہ سے نوازے۔ کسی بھی قسم کا کوئی مشورہ کرنا ہو،
کسی بھی قسم کا انسانی باڈی کے مطابق جو کوئی بھی بیماری انسان کو ہے باڈی کے اندر، کسی بھی بیماری کا علاج کروانا ہو تو الحجاز دعا خانہ میں آپ تشریف لائیں، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے اس کی رحمت کے صدقے آپ کا بہترین اور کامیاب علاج کروں گا انشاءاللہ۔ انہی الفاظ پر اکتفا کرتا ہوں، دعاؤں کی درخواست ہے، دعا میں یاد رکھنا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔